अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, अल मंजूर दारुल शिफा की तरफ से मैं हूँ हकीम अनवार हुसैन फरीदी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हेल्थ टिप्स फरीदी। आज एक इतना ज़बरदस्त तरीका और एक अदद नुस्खा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ कि जिन दोनों के इस्तेमाल से जिन लोगों ने अपने जो उज़्व तनासल होता है उसको तबाह व बर्बाद कर दिया है, उसमें कोताही, लागरी, कज्जी, टेढ़ापन, सुस्ती, जो भी मसाइल पैदा हो चुके हैं, यकीन माने इस खास तरीका के इस्तेमाल से वो बिल्कुल दूर हो जाएगा। अगर आप इस तरीका को चंद दिन इस्तेमाल कर लेंगे तो इंशाल्लाह आपकी तबीयत खुश हो जाएगी। ये बहुत ही ज़बरदस्त और मुफीद तरीका है, इसको ज़रूर आजमाइएगा और साथ में जो नुस्खा दूंगा उसको भी आपने ज़रूर ट्राई करना है। लेकिन उससे पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि जिन्होंने मेरे चैनल हेल्थ टिप्स फरीदी को सब्सक्राइब नहीं किया वो इसे अभी सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस ज़रूर कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो तरीकाकार क्या है, साथ में परहेज भी बताऊंगा आपको। अगर आप मेरी इन चंद बातों को, इस मुख्तसर सी वीडियो को गौर से सुन लें और इन पर अमल करें, जो भी मैं हदायत आपको दूं इन पर अमल करें तो इंशाअल्लाह वो दिन दूर नहीं जब आपके तमाम जो ये जिनसी मसाइल हैं वो ठीक हो जाएंगे। क्योंकि ये तरीका बहुत ही आला है, साइंसी तौर पर ये माना हुआ तरीका है और हुक्मा लोग ये अच्छी खासी फीसें लेकर उसके बाद ये बताते हैं। लेकिन मैं आज आपके सामने यूट्यूब पर इसे बताने जा रहा हूँ। आपने इसे ज़रूर इस्तेमाल करना, ज़रूर ट्राई करना है, क्योंकि ये आम तरीका नहीं है। ये कोई बस वो क्या कहते हैं कि हमें तुक्का नहीं है, ये बहुत ही ज़बरदस्त एक तरीक़ाकार है और इस पर कई लोग इसको आजमा कर अपने आप को ठीक कर चुके हैं, फिट कर चुके हैं। तरीक़ाकार क्या है कि आपने उज़्व तनासल को अच्छी तरह से साफ़ करना है, यानी किसी ब्लेड या उस्ते वगैरह से उसको अच्छी तरह साफ़ करना है। उसके जो बाल वगैरह हैं उनको उतारना है। बाल उतारने के बाद आपने क्या करना है कि जिस शावर के नीचे आप नहाते हैं, शावर को आपने किसी तरीके से ना खोल लेना है पीछे, यानी कि सिर्फ पाइप रह जाए। शावर को खोल लें और सिर्फ पाइप रहे, अब उसको चलाएं और उसकी जो वो पानी की धार है वो बिल्कुल जो उज़्व तनासल की जड़ है उसके ऊपर गिरनी चाहिए। उम्मीद है आप समझ गए होंगे कि आप यकीनन शावर के नीचे नहाते होंगे। आपने शावर को दूसरा खोल लेना है। शावर खोलने के बाद उसके पीछे वो जो पाइप सब बच जाएगा, इससे आपका काम चलेगा। अब आपने नहाना किस तरह है कि जब आपने वो शावर चलाया तो उससे जो पानी की धार निकले वो आपका जो उज़्व तनासल है उसकी जड़ पर गिरने चाहिए। ये आप पानी की जो वो धार है वो उज़्व तनासल की जड़ पर कम अज कम 5 मिनट से लेकर आधा घंटा तक गिराएंगे और एक ही जगह पर गिराएंगे। यानी आपने उज़्व तनासल पर उसको आगे पीछे, ये पानी की धार इस तरह आगे पीछे नहीं गिरानी, बल्कि उसकी जड़ है जो पेट के साथ उज़्व तनासल जो वो लगा होगा मसाना के साथ, यानी उसका जड़ वाला हिस्सा, उसके ऊपर आप पानी की धार गिराएंगे और मुसलसल गिराएंगे। ये तकरीबन आप ऐसा करें कि 5 से लेकर आधा घंटा तक। बेहतर है कि आप दूसरा नीचे बैठ जाएं। नीचे बैठकर अगर पानी गिराएंगे तो ज़्यादा बेहतर। यानी कहने का मकसद ये है कि जितना हाइट से पानी आए, जितना ज़ोर, जितना प्रेशर से पानी आए उतना ज़्यादा फ़ायदा मंद है। पुराने दौर में क्या होता था कि छतों पर चढ़कर लोटा में पानी लेकर उज़्व तनासल पर गिराया जाता था। ये बाकायदा तरीक़ाकार था और इससे काफ़ी ज़्यादा वो क्या कहते हैं कि ये जो भी उज़्व तनासल के मसाइल हैं वो ठीक हो जाते। लेकिन आप मुकम्मल सुन लीजिए तरीक़ाकार कि इसको पानी को गिराने के बाद आपके पास एक्स्ट्रा वर्जिन ऑयल जो होता है, रोगन ज़ैतून, वो आपके पास होना चाहिए। रोगन ज़ैतून लेकर जब आप नहा चुके हैं तो अच्छी तरह उज़्व तनासल पर भी और उसके इर्द गिर्द, यानी कि 3-4 इंच मुरब्बा इंच उसके इर्द गिर्द भी उसको अच्छी तरह से लगा दें। अच्छा, ये लगाने के बाद आपका काम हुआ कंप्लीट। अब अगले दिन आपने फिर यही काम करना है, लेकिन उस दिन आपने, अगर आप वो ब्लेड का इस्तेमाल कर सकते हो तो ज़रूर करें, अगर नहीं कर सकते तो एक दिन छोड़कर एक दिन आपने ब्लेड के साथ उज़्व तनासल के जो इर्द गिर्द बाल हैं, उसके ऊपर बाल हैं, उनको ज़रूर उतारना है। ये आप काम करते रहें, यानी एक दिन छोड़कर एक दिन आप ब्लेड के साथ जो बाल हैं उनको उतारेंगे
اور سب سے بہتر تو ہوتا ہے اس طرح، لیکن آج کل اس طرح کا وہ کیا کہتے ہیں کہ دور نہیں رہا۔ بہرحال جو بھی چیز آپ استعمال کر سکتے ہیں، ریزر ہے، بلیڈ ہے، سیفٹی ہے، جو بھی آپ اسے بولتے ہیں، اس کے ساتھ آپ اپنے بالوں کو صاف کرتے رہیں۔ صاف کرنے کے بعد پانی کی در 5 سے لے کر آدھا گھنٹہ، جتنا زیادہ کریں گے اتنا زیادہ فائدہ ہوگا۔ 5 سے لے کر آدھا گھنٹہ تک اس پر عضو تناسل کی جڑ پر وہ پانی گراتے رہیں، اور اس کے بعد ایکسٹرا ورجن آئل جو روغن زیتون ہوتا ہے اس کو عضو تناسل پر اور اس کے ارد گرد اچھی طرح مالش نہیں بلکہ اس کو بس تیل کو لگا دینا ہے۔ اچھا، یہ کام آپ کرتے رہیں، چند دن کرنے کی دیر ہے، آپ کے عضو تناسل کی تمام خرابیاں دور ہو جائیں گی۔ ساتھ میں ایک نسخہ آپ کو دے رہا ہوں، وہ بنا لیجئے۔ اس میں اکر کرائے 1 نمبر، لونگ جو نر ہوتے ہیں، جائفل، اچھا مغز جائفل ہوگا، اس کے اوپر ایک سخت سا وہ چھلکا ہوتا ہے اس کو اتار دینا ہے، مغز جائفل ہے، جل وتری ہے، دار چینی، فلفل سیاہ، سونٹھ اور خلنجان ہے۔ یہ تمام چیزیں آپ نے ہم وزن لے لینی ہے۔ ہم وزن لے کر ان کو اچھی طرح اپنے بریک کپڑ چھان کرنا ہے، میدا کی طرح بریک کرنا ہے۔ اس کے بڑے جو فل سائز والے کیپسول 1000 ملی گرام والے ہوتے ہیں وہ بھر لینے ہیں۔ ایک کیپسول صبح، ایک شام، کھانے کی 1 گھنٹہ بعد ہمراہ نیم گرم دودھ آپ استعمال کرتے ہیں۔ اگر آپ نیم گرم دودھ نہ پی سکیں تو بے شک نارمل دودھ کے ساتھ بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، لیکن چند عرصہ آپ نے اس کو استعمال ضرور کرنا ہے، اور ساتھ میں پرہیز کرنا ہے۔ پرہیز کیا ہے کہ آپ نے جو ترشی والی غذائیں ہیں یا چیزیں ہیں ان کا استعمال کم سے کم کرنا ہے، اور زیادہ نمک کا استعمال نہیں کرنا۔ دوسرا، اس بات کو ذہن نشین کر لیں کہ جب کوئی بندہ ڈسچارج نہیں رہا ہوتا، اس کی ٹائمنگ بہت زیادہ ہوتی ہے، تو حکمہ اس کو یہی مشورہ دیتے ہیں کہ آپ یا تو ترشی کا استعمال کر لیں یا زیادہ نمک کا استعمال کر لیں، یعنی کہ نمک چکھنے کی دیر ہوتی ہے، ترشی چکھنے کی دیر ہوتی ہے کہ وہ بندہ جو ڈسچارج نہیں ہو رہا ہوتا وہ ڈسچارج ہو جاتا ہے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ نمک اور زیادہ کھٹاس یا کھٹائی والی جو چیزیں ہیں یہ مادہ منویہ کو کتنا پتلا کر دیتی ہیں، اس لیے ان سے بچنا ہے۔ اگر آپ قوت باء میں اضافہ چاہتے ہیں، یہ بالکل ٹھیک ہے جو آپ کہنا چاہ رہے ہوں گے کہ وٹامن سی کی بھرپور مقدار ہوتی ہے کھٹی اشیاء میں، وہ بالکل ٹھیک ہے، آپ ضرور استعمال کریں، لیکن کم ترشی والی چیزیں استعمال کریں۔ زیادہ کھٹاس اور دن 24 گھنٹے کھٹاس یہ اچھا نہیں ہے، 24 گھنٹے نمک کا اضافی استعمال وہ اچھا نہیں ہے۔ ان چیزوں سے بچیں، اور آپ یہ جو میں نے نسخہ بتایا وہ استعمال کریں، اور اچھی غذائیں کھائیں۔ اچھا، قدرت کی بنی ہوئی چیزیں زیادہ سے زیادہ کھائیں، اور جو پروسیس شدہ چیزیں ہیں، ہاتھ سے بنائی ہوئی چیزیں، وہ کم سے کم استعمال کریں۔ آپ فریش فروٹ زیادہ سے زیادہ استعمال کریں، اچھی غذا کھائیں، تازہ فریش غذا کھائیں، گھر کی بنی ہوئی غذا کھائیں، دیسی گھی کا استعمال کریں، دودھ کا استعمال کریں، کیلا کا استعمال کریں، سیب کا استعمال کریں۔ یعنی آپ جتنی اچھی غذا کھائیں گے، مغزیات جو آپ کھا سکتے ہیں وہ آپ کھائیں، اپنی صحت کے مطابق جو آپ کو چیزیں اچھی ہوں غذائی لحاظ سے وہ آپ استعمال کرتے رہیں، اور ساتھ میں جو میں نے آپ کو پرہیز بتایا وہ پرہیز کرتے رہیں، اور چند دن اپنی بیوی سے الگ رہ کر، یعنی مباشرت نہ کر کے، بیوی سے الگ نہیں ہونا، مباشرت چھوڑ کر آپ یہ چیزیں استعمال کر لیں۔ وہ والی جو ورزش، وہ والا طریقہ جو بتایا وہ بھی استعمال کریں جو پانی والا ہے اور تیل والا ہے، اور ساتھ میں یہ جو نسخہ میں نے بتایا وہ بھی استعمال کریں، اور جو اچھی غذا ہے وہ بھی آپ ضرور کھائیں، اور نمک اور ترشی سے پرہیز کریں۔ تو انشاءاللہ مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں۔ یہ بہت ہی اچھا اور جینون طریقہ ہے، اور خدارہ شارٹ کٹ کے چکروں میں نہ رہیں۔ یہ جو وقتی دعائیں کھا کر آپ وقتی ہیرو بنتے ہیں، یہ یقین جانیں آپ کی صحت کو تباہ و برباد کر دیتی۔ یہ چیزیں بعد میں جا کر پتہ چلتا ہے کہ بندے کے گردے، دل، دماغ، جگر کتنا ڈیمیج ہو چکا ہے، اعصابی طور پر بندہ کتنا کمزور ہو چکا تھا۔ اور یقین مانے تھوڑے دنوں کی بات ہے کہ ایک بندہ کہہ رہا تھا کہ دو ٹیبلٹ کھا کر بھی وہ کیا کہتے ہیں کہ وہ اس قابل نہیں ہو رہا۔ ایسے لوگ بھی موجود ہیں، تو آپ خدارہ ان چیزوں سے بچیں اور اپنی صحت کا خیال کریں، اور جو جینون طریقہ کار ہے، جو صحیح طریقہ کار ہے، صحیح علاج، ٹائم ضرور لگتا ہے لیکن بندہ بالکل فٹ ہو جاتا ہے۔ تو امید ہے آپ کو یہ جو چیزیں میں نے بتائی ہیں آپ نے اچھے اور غور سے سنی ہوگی، اور ان پر آپ ضرور عمل کریں گے اور انشاءاللہ فائدہ اٹھائیں گے۔ اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتا ہوں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔